अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान ओवरसीज चैनल। मैं नसीर अहमद हूँ और कैलिफोर्निया से बोल रहा हूँ। हमारे स्कूल के ज़माने में शायद 9वीं या 10वीं जमात में इंग्लिश की बुक में एक स्टोरी होती थी, गलिवर्स ट्रैवल। ये एक आयरिश राइटर हैं, जोनाथन स्विफ्ट, उन्होंने कहानी लिखी थी। तो वो कहानी कुछ इस तरह से है कि गलिवर सफ़र पे जाता है तो उसका शिप जो है वो गर्क हो जाता है, रैक हो जाता है, और वो एक जजीरे पे पहुंच जाता है। वो जिस जजीरे पे पहुंचता है वहां के लोग बड़े छोटे साइज के होते हैं। उनका मैक्सिमम साइज 6 इंच होता है और उससे कम। तो वो साहिल पे लेटा होता है तो हजारों की तादाद में उसके ऊपर चढ़ जाते हैं। वो उसको समझ नहीं आती कि मैं कहाँ पे हूं और ये मैं क्या देख रहा हूं। वो खड़ा हो जाता है, सैकड़ों की तादाद में उसकी टांगों पे, उसके बूट्स के ऊपर चढ़ जाते हैं। वो उसको तीर मारते हैं लेकिन तीर उसके चेहरे तक, सर तक नहीं पहुंचते। तो इस तरह से वो कहानी चलती है। तो वो जो जगह, जिस जगह पे वो पहुंचता है, उसका नाम लिलीपॉट होता है। और वो जो लोग हैं उस जजीरे के, उनको लिलीपुशियंस कहते हैं। तो फिर वो आखिर किसी ना किसी तरीके से बच बचा के वापस इंग्लैंड पहुंच जाता है। कुछ अर्सा के बाद वो फिर सफर पे जाता है। इस दफा फिर उसका जो जहाज है वो गर्क हो जाता है, शिपरेक हो जाता है। वो एक जजीरे पे पहुंच जाता है और बेहोश होता है और साहिल पे लेटा होता है। उस जजीरे के लोग बहुत बड़े होते हैं। उनका कद 70 फुट से भी ज्यादा होता है। यूं समझे कि लंबे से लंबा दरख्त है, उस तरह के लोग होते हैं वो। तो वो जब साहिल पे लेटा होता है तो एक किसान जो होता है उसकी नज़र उस पर पड़ती है। वो बड़ा हैरत ज़दा होता है। वो उसको उठा के घर ले आता है ताकि उसकी बेटी उसके साथ खेल सके, खिलौने के तौर पे। तो वो खबर उस जजीरे में फैलती है तो लोगों को पता चलता है, लोग उसको देखने आ जाते हैं कि ये क्या एक अजीब सी चीज़ हमारे जजीरा पे आ गई है। तो वहाँ की जो शहजादी होती है वो उसे देख के बड़ी खुश होती है। वो उसको उठा के अपनी हथेली पे रख लेती है और उसको बातें करती है और खेलती है उससे। इस तरह के लोग होते हैं। वो फिर बच बचा के एक तरीके से वहाँ से निकलता है आखिरकार और वापस इंग्लैंड आ जाता है। और फिर वो अपनी कहानी लिखता है, गलिवर। ये कहानी हमने पढ़ी थी 9वीं या 10वीं जमात में। बहुत दिलचस्प लगती थी, कम से कम मुझे तो बड़ी दिलचस्प लगती थी। उसके साथ तस्वीरें भी बनी होती थी। एक जगह पे वो गलिवर के पाँव में चिमटे हुए छोटे छोटे लोग और एक जगह पे बहुत बड़े बड़े लोग। तो जब मैंने पंजाब यूनिवर्सिटी एमए में एडमिशन लिया तो वो आपको एक लिस्ट देते हैं कि आपके कोर्सेज ये होंगे। तो जब मैंने वो लिस्ट देखी तो मैं बड़ा हैरान हुआ कि एमए में भी गलिवर्स ट्रैवल था। तो मैंने सोचा कि ये कहानी तो मैंने बचपन में तकरीबन पढ़ी थी, तो ये इस जगह पे भी है। लेकिन गौर करने के बाद पता चला कि इस वक्त इस जगह पे उस कहानी का क्रिटिकल और फिलोसॉफिकल एनालिसिस करना है, उसका तनकीदी जायज़ा लेना है और उसका फिलोसॉफिकल जायज़ा लेना है कि जोनाथन स्विफ्ट कहाँ पे गया
اور اس نے کیا دیکھا؟ تو کافی ریفرنس چیک کرنے کے بعد، مختلف رائے پڑھنے کے بعد، ایک رائے یہ تھی کہ جونیتھن سوئفٹ نے ایکچولی دنیا کا جائزہ لیا دو مختلف نظریوں سے. ایک اس نے مائکروسکوپک ویو لیا دنیا کا، اور ایک میکروسکوپک. اب دوربین میں سے، جسے بائناکولر کہتے ہیں، اگر آپ دیکھیں تو چیزیں آپ کو نظر آتی ہیں نزدیک اور بڑی. مائکروسکوپ پہ نیچے دیکھیں تو چیز بڑی نظر آتی ہے. لیکن وہ دوربین کو اگر آپ الٹا لیں اور دیکھیں تو آپ کو چیز دور اور چھوٹی نظر آتی ہے، وہی چیز چھوٹی لگتی ہے. تو جونیتھن سوئفٹ نے دنیا کا مشاہدہ کیا اور جائزہ لیا دو مختلف طریقوں سے. ایک جگہ پہ اس کو جو دنیا میں لوگ تھے وہ بہت چھوٹے چھوٹے نظر آئے، جن کو اس نے لیلیپوشینز کہا. اسی طرح سے غالب نے بھی دنیا کا جائزہ لیا، اور غالب کو بھی لوگ بڑے چھوٹے نظر آئے. غالب نے کہا بازیچہ اطفال ہے دنیا میرے آگے. بازیچہ اطفال کا مطلب ہوتا ہے پلے گراؤنڈ آف چلڈرن، بچوں کی پلے گراؤنڈ. غالب کو بھی دنیا جو ہے وہ ایک بازیچہ اطفال لگی، بچوں کے کھیلنے کی جگہ لگی. لوگ چھوٹے چھوٹے نظر آئے، بڑے بڑے لوگ چھوٹے نظر آئے. غالب نے کس سٹیٹ آف مائنڈ میں یہ بات کی ہوگی میں نہیں جانتا. غالب ایک سپر جینیس شخص تھا. ایسے لگتا ہے کہ وہ ایک بلند جگہ پہ بیٹھا ہوا ہے اور نیچے دیکھ رہا ہے دنیا کو، جو کہ اس کو بازیچہ اطفال نظر آتی ہے. غالب نے اپنے آپ کو ایک بلند جگہ پہ محسوس کیا اور دنیا کو اس کو بچوں کے کھیلنے کی جگہ نظر آئی. بازیچہ اطفال ہے دنیا میرے آگے. جونیتھن سوئفٹ کو بھی لوگ ایک جگہ پہ بہت چھوٹے نظر آئے، جن کو اس نے لیلیپوشینز کہا. غالب کو بھی جب اس نے مشاہدہ کیا، جائزہ لیا دنیا کا غور سے، تو اس کو لوگ چھوٹے نظر آئے اپنے مقابلے میں. اس میں غرور کی بات نہیں، یہ ایک اعتماد کی بات ہے. لیکن دونوں میں فرق کیا ہے؟ سوئفٹ میں اور غالب میں فرق کیا ہے؟ فرق یہ ہے کہ سوئفٹ نے جو بات بیان کی ایک کہانی کی صورت میں، غالب نے وہی بات ایک مصرعے میں کہہ دی. کچھ لوگ جو ذہنی طور پہ ایک بلند مقام پہ پہنچ جاتے ہیں، تو جب وہ جائزہ لیتے ہیں معاشرے کا، تو ان کو سم ٹائمز معاشرہ واقعی بازیچہ اطفال یا للی پٹ لگتا ہے. آج بھی اگر آپ اپنے ارد گرد جائزہ لیں، اور خاص کر اپنے وطن عزیز میں، پاکستان میں، آپ ان پولیٹیشنز کا، ان کے بیانات کا اور ان کی حرکات کا جائزہ لیں، تو آپ کو ایسے لگتا ہے کہ یہ لیلیپوشینز ہیں. غالب نے ٹھیک کہا تھا، بازیچہ اطفال ہے دنیا میرے آگے. ہمارے معاشرے میں، اور شاید دوسرے معاشروں میں بھی یہ چیز پائی جاتی ہو، لیکن ہمارے معاشرے میں یہ چیز بدرجائے عدم موجود ہے. تو یہ میں ایک کریٹیکل فلسافیکل انالیسز آپ کے سامنے پیش کرنا چاہ رہا تھا، ایک جونیتھن سوئفٹ کا اور ایک مرزا غالب کا.
غالب ایک سپر جینیس انسان تھا، اور جو ایک مصرے میں انہوں نے بیان کیا ہے کہ بازیچہ اطفال ہے دنیا میرے آگے، وہ مقام میں غالب کا چیلا ہوں، میں اسے بہت پسند کرتا ہوں، اور خاص کر یہ شعر جو ہے یہ تو سٹینڈ آؤٹ کرتا ہے غالب کو، کہ غالب باقی سب سے بہت مختلف تھے۔ ناظرین، آئندہ کسی اور موضوع پہ بات کریں گے، شاید یہ آپ کے لیے بڑا ڈرائی قسم کا موضوع ہو، اگر آپ کو یہ پسند نہ آیا ہو تو اس کو ایک ایبسٹریکٹ گفتگو سمجھ کے درگزر کر دیجیے گا۔ نیکسٹ ٹائم ہم کوئی کام کی بات کریں گے۔ اللہ حافظ۔